الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين صدق الله العظيم شهيد عشق نبی ہوں میری قبر پر شمع قمر جلے گی فرشتے خود اٹھا کر لائیں گے چراغ خورشید سے جلا کر جو سختی منزل کو سامان سفر سمجھے جو سختی منزل کو سامان سفر سمجھے ایوائے تن آسانی ناپید ہے وہ راہی ایوائے تن آسانی ناپید ہے وہ راہی میں آپ کارکنان کے جذبات بھی سن چکا تمام عہدیداران کے جذبات بھی سن چکا با خدا انشاءاللہ جہاں میرے کارکن کا پسینہ گرے گا وہاں میرا اور میرے قائد کے وفادار ساتھیوں کا خون گرے گا اور جس طرح ہمارے قائد محترم نے ناموس رسالت دین اسلام کی چومکھی لڑائی لڑی ہے چاروں طرف سے انشاءاللہ ہم ہر جانب سے اسلام اور حضور کی ناموس ختم نبوت اور پاکستان کے طرف آنے والے تیروں کو اپنے سینوں پر لیں گے اور کسی قسم کی کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے انشاءاللہ اور میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ زندگی کے کسی بھی شعبے کو خالی نہیں چھوڑیں گے ہر طرف جائیں گے اسی ملک میں رہیں گے یہی ناموس رسالت کی پہرے داری کریں گے یہی ختم نبوت کی باسبانی کریں گے اور اسی ملک میں حضور کے دین کو غالب کریں گے اور انشاءاللہ میں آپ سے یہ کہتا ہوں حضور کے دین کو تخت پر لانے کے لیے ہم اپنے قائد کے خواب کو شرمندہ تعبیر کریں گے انشاءاللہ اور اسی ملک میں ہم ہر شعبہ زندگی میں کام کریں گے ریاست ہو سیاست ہو ہر جگہ ایک ہی نعرہ لگائیں گے لبیک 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 حضور سیدی فیض عالم کے فیض سے دعویٰ تو کوئی نہیں لیکن خون ضرور ہے انشاءاللہ ہر ظالم کا ہاتھ روکیں گے ہر مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوں گے ہر ظالم کا ہاتھ روکیں گے ہر مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوں گے ہر ظالم کا ہاتھ روکیں گے ہر مظلوم کو اس کا حق دلوائیں گے یہ میرا انشاءاللہ آپ سے وعدہ ہے اور حضور کے دین کی بات خدا کی قسم استادوں کی طرح ایسے کر کے کریں یہ زبان کٹوا تو سکتے ہیں یہ سر در سے اتڑوا تو سکتے ہیں لیکن حضور کی عزت و ناموس پر کوئی سودا نہیں کر سکتے کوئی سودا نہیں کر سکتے انشاءاللہ حضور کی ختم نبوت پر تا دم مرگ اسی جذبے کے ساتھ اسی ہمت کے ساتھ جو میرے قائد نے ہمیں عطا کی جو میرے قائد نے ہمیں پیغام دیا ہم کار بند رہیں گے جذبات بھی قائم رکھیں گے حواس بھی قائم رکھیں گے اور حضور کے دین کو تخت پر لا کر ہم اپنے قائد کی قبر پر جا کر سلوٹ ماریں گے حضور جو آپ سے وعدہ کیا تھا جو آپ کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر وعدہ کیا تھا اس وعدے سے نہ ہمیں موت چکا سکی اس وعدے سے نہ ہمیں خوف چکا سکا اس وعدے سے نہ ہمیں بلٹ چکا سکی اس وعدے سے نہ ہمیں بم ڈرا سکا
खुदा की कसम आपसे वादा वफा करके रहेंगे। दादा साहब को गवाह बनाकर कहते हैं हम आपसे वादा वफा करेंगे, ता दमे मर्ग वफा करेंगे। अल्लाह ताला हमें और हमारी नस्लों को हुजूर सैयद आलम का नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदा गुलाम रखे, इसी अकीदे को लेकर दुनिया से जाएं कि इन्हें जाना इन्हें माना, इन्हें जाना इन्हें माना, इन्हें जाना इन्हें माना, न रखा गैर से काम, न रखा गैर से काम।